الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ تو پیارے بچوں، آج ہم اپنے پیارے نبی رحمت عالم محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں بات کریں گے۔ ارشاد ربانی ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا ہے، اے نبی، ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت اور اس دنیا میں آمد تمام انسانوں کے لیے باعث رحمت ہے۔ آپ کی رحمت صرف انسانوں تک ہی محدود نہیں، بلکہ تمام کائنات، حیوانات اور نباتات سب اس میں شامل ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جانوروں کے لیے بھی رحمت بن کر آئے اور ان کی حفاظت فرمائی۔ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ کے قریب ایک باغ میں تشریف لے گئے۔ اس باغ کا مالک اس وقت وہاں پر موجود نہیں تھا، مگر اس کا اونٹ بندھا ہوا تھا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اونٹ کے قریب پہنچے تو اونٹ نے آپ کو دیکھ کر بلبلانا شروع کر دیا اور اپنی زبان میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کچھ کہتے ہوئے گردن حضور کی طرف جھکا دی، یعنی اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کرنے کی کوشش کی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شفقت سے اس کی گردن سہلائی اور تھپتھپایا۔ تھپتھپانا کہتے ہیں پیار دینا۔ جب باغ کے مالک کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آمد کی خبر ہوئی تو وہ بھاگتا ہوا آپ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ اس کی نظر جب آپ کے چہرہ مبارک پر پڑی تو آپ کے چہرہ مبارک پر غصہ کے آثار تھے، یعنی جانور کی شکایت پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پہ تھوڑے سے غصے کے آثار تھے۔ وہ یہ دیکھ کر التجا کرنے لگا کہ میں کسی کام سے باہر گیا تھا، جیسے ہی آپ کی آمد کی خبر ہوئی میں حاضر ہو گیا۔ تو پیارے بچوں، وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے التجا کرنے لگا کہ میرے سے غلطی ہو گئی ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم اونٹ سے مشقت زیادہ لیتے ہو اور اسے پیٹ بھر کے غذا بھی نہیں دیتے، اونٹ نے مجھ سے شکایت کی ہے۔ اونٹ کا مالک معافی کا طلبگار ہوا اور آئندہ کم مشقت لینے اور پوری خوراک دینے کا وعدہ کیا۔ آپ خود بھی جانوروں سے زیادہ مشقت نہ لیتے اور ان کے آرام و خوراک کا خیال رکھتے۔ حضور درختوں کے ساتھ بھی مہربانی سے پیش آتے، انہیں سراب کرنے کا حکم دیتے اور کاٹنے سے منع فرماتے۔ تو ہمیں بھی ایسے ہی کرنا چاہیے، زیادہ سے زیادہ درخت لگانے چاہیے اور درختوں کو کاٹنا نہیں چاہیے۔ خیبر کے مقام پر جب اسلامی لشکر نے یہودیوں کے ایک قلعے کو گھیرے میں لیا ہوا تھا تو اسلامی فوج کے کسی قائد نے ان کے کھجور کے درخت کاٹنے کو کہا، آپ نے سختی سے منع فرما دیا، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ میں بھی درخت کاٹنے سے منع فرمایا۔ اللہ تعالیٰ کو یہ عمل پسند نہیں کہ ہرے بھرے درخت کاٹ دیے جائیں یا ان کو جلا دیا جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص درخت لگاتا ہے اور اس کے سائے میں بیٹھ کر لوگ آرام کرتے ہیں تو ان کے اس آرام کے بدلے میں درخت لگنے والے کو اجر ملتا ہے۔ اسی لیے حدیث ہے کہ درخت لگانا صدقہ جاریہ ہے، جب تک درخت لگتا رہتا ہے اس کا اجر ملتا رہتا ہے۔ دشمنوں کے ساتھ بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا برتاؤ مشفقانہ تھا۔ مشفق کہتے ہیں رحم دل۔ مشرکین مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے خاندان اور ساتھ صحابہ اکرام رضی اللہ عنہم پر طرح طرح کے ظلم روا رکھے۔ مشرک کہتے ہیں جو اللہ کے ساتھ شریک کرتے ہیں، یہاں تک کہ آپ ان کے مظالم سے تنگ آ کر مکہ سے مدینہ ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے۔ ہجرت کہتے ہیں ایک جگہ چھوڑ کر دوسری جگہ جانا، تو آپ نے مکہ سے مدینہ ہجرت کی۔ مگر آپ کی رحمت دیکھیے کہ کفارے مکہ کے مظالم سے عاجز آ کر جب ایک روز صحابہ اکرام رضی اللہ عنہ نے فرمایا، عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ ان ظالموں کے لیے بدعا فرمائیں، مگر آپ نے فرمایا، میں لعنت کرنے والا نہیں، بلکہ میں تو صرف رحمت بنا کر بھیجا گیا ہوں۔ تو پیارے بچوں، ہمیں بھی اپنے نبی کی سنت پہ عمل کرنا چاہیے اور کبھی کسی کے لیے بدعا نہیں کرنی چاہیے۔ غزوہ احد میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ مبارک لہو لہان ہو گیا، اس کے باوجود آپ کی زبان نے مبارک پر دشمن کے لیے دعا تھی۔ تو پیارے بچوں، ہمیں بھی ہر ایک کو دعا دینی چاہیے، بد دعا نہیں دینی چاہیے۔
تو ہمیں اس کہانی سے کیا سبق ملتا ہے کہ ہم اچھے کام کریں، جانوروں پر شفقت کریں، پودے لگائیں اور دعائیں دیں لوگوں کو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میرے بعد دنیاوی معاملات میں حق تلفی دیکھو تو صبر کیے رہنا یہاں تک کہ تم مجھ سے مل جاؤ اور تمہارے ملنے کا مقام حوض کوثر ہوگا۔ کتنی بڑی بشارت ہے۔ پھر ایک اور حدیث ہے کہ جس شخص نے میری سنت پر عمل کیا فساد کے وقت، اس کو 100 شہیدوں کے برابر ثواب ملے گا۔ آئیے مل کر سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ مسکراہٹ اور دعا دو ایسی چیزیں ہیں جو آپ مفت میں بانٹ سکتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس سے آپ کو آسانیاں دے گا۔ تو پیارے بچوں، امید ہے آپ کو سبق پسند آیا ہوگا۔ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور اس کو لائک اور شیئر کریں۔